जी, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे और अपने जो है ना एमए उर्दू की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से आप कर रहे होंगे। आज मेरे पास टॉपिक है जी हदीस नंबर 13 और 15 दोनों इकट्ठी हदीसें आज मेरे पास हैं जी। आज हम इसको करेंगे पर्चा हम कर रहे हैं जी अरबी ज़बान व अदब एमए उर्दू सरगोदा यूनिवर्सिटी पार्ट 2 का ये पेपर है और इसकी हम हदीसें हम कर रहे हैं जी। तो काफ़ी सारी जो है ना मैंने हदीसों की वीडियोस बना के अपने चैनल पे अपलोड कर दी हैं, वो भी आप जो है ना अपने मेरे चैनल पे देख सकते हैं, ठीक है जी। इसके अलावा अगर आपको ये पीडीएफ में नोट्स चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएंगे, आप मुझसे व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं, आपको जो है ना ये पीडीएफ भी मिल जाएंगी, ठीक है। जिन्होंने अरबी रखी हुई है ना ऑप्शनल सब्जेक्ट में, वो अगर मुझसे मतलब लेना चाहते हैं तो वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं, ठीक है। आप मेरे जो है ना व्हाट्सएप नंबर पे मुझसे रब्ता कर लें, मैं आपको जो है ना ये सेंड कर दूंगा, ठीक है। व्हाट्सएप नंबर मेरा आप नोट कर लें, 0347233567 ये मेरा नंबर है जी, आप इस पे मुझसे रब्ता कर सकते हैं, ठीक है जी। आज हम करेंगे जी हदीस नंबर 13 और 15। मन खराजा फ़ी तलबिल इल्म फ़हुवा फ़ी सबीलिल्लाह खत्ता यरजा। आगे है जी तलबुल इल्म फ़रीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम व मुस्लिमात। जो शख्स तलब इल्म अपने घर से निकलता है वो ऐसे है जैसे अल्लाह के रास्ते में जहाद करने वाला, यहाँ तक कि वो वापस लौट आए। इल्म की तलब वसूल हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्द है। तो ये आज की जो है ना दोनों हदीसें हैं, आज हम इसका जो है ना तर्जुमा करते हैं। फ़नी एतबार से इल्म का मादा ऐन लाम मीम है, जिसके मैंने यहाँ जानना के हैं। गोया अल इल्म अदराक अशैया बकियाता। इल्म किसी शय को किसी की हकीकत के हवाले से जान लेने का नाम है, यानी इल्म एक ज़हनी कज़िया और तसव्वुर है जो आलम खारिज में मौजूद किसी हकीकत को जान लेने से इबारत है। इल्म का इतलाक़ ऐसे कज़िये पर होता है जो महकूम और महकूम बे पर मुश्तमिल हो और जिसके मुतवाज़ी खारिज में ऐसी हकीकत मौजूद हो जैसी कज़िये में बयान हुई हो। लिहाजा हम कह सकते हैं कि हर कज़िया इल्म नहीं हो सकता, वही कज़िया इल्म कहलाएगा जो कुल्ली और वाजुबी हो और मौजूद खारिज के हवाले से हैसियत का मुस्ताक हो। इस्लाम में इल्म की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि वही का पहला जिससे दीन इस्लाम की इब्तिदा हुई वो इकरा था। इल्म का असूल हर बालिग व आकिल मुसलमान मर्द और औरत पर बराबर फ़र्ज़ है। दर्जा बाला हदीस के मुताबिक जो शख्स अपने घर या अपने शहर से शरई इल्म के असूल के लिए निकलता है वो इस शख्स की मानद है जो अल्लाह ताला के रास्ते में जहाद के लिए निकलता है, यहाँ तक कि वो अपने घर वालों के पास लौट आए, क्योंकि ऐसा शख्स दिन के अहिया शैतान को नीचे दिखाने और अपने आप को मुशक्क़त में मुब्तला करने में ऐसी ही है जैसे जहाद करने वाला होता है। ये एक रोशन हकीकत है कि इस्लाम में इल्म की फजीलत व अहमियत, तरग़ीब व ताकीद जिस अंदाज में पाई जाती है इसकी नज़ीर और कहीं नहीं मिलती। तालीम व तरबियत, दर्स व तदरीस तो गोया इस दीन बरहक का जुज़्व ला यनफ़िक है। कलाम पाक के नज़ूल और वही के आगाज़ के वक़्त सबसे पहला लफ्ज़ जो परवरदिगार आलम ने रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ल्ब मुबारक पर नाज़िल फरमाया वो इक़रा है, यानी पढ़िए। और कुरान पाक के आयातों में सबसे पहले जो 5 आयातें नाज़िल फरमाई गईं उनसे भी कलम की अहमियत और इल्म की अज़मत ज़ाहिर होती है। इस उम्मत के नाम अल्लाह ताला का सबसे पहला पैगाम तालीम हासिल करना है। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से काबा तामीर किया और वहाँ चंद लोग आबाद हो गए तो दुआ फरमाई। तर्जुमा: ए हमारे रब, इन्हीं में से एक रसूल भेज जो इनके पास तेरी आयातें पढ़े, इन्हें किताब व हिकमत सिखाए और पाक करे। यकीनन तू हलबे वाला और हिकमत वाला है। ये भी एक हकीकत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाइसत का मकसद तालीम है, अरशाद बारी ताला है। वही है जिसने अनपढ़ों में एक रसूल इन्हीं में से मबूस फरमाया जो इन पर इसी के आयतें पढ़ता है और इन्हें पाक करता है और इन्हें किताब और हिकमत सिखाता है। और बेशक वो इससे पहले सरी गुमराही में थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तरबियत बराह रास्त खुद खालिक की कायनात ने फरमाई, जिसकी तशरीह कलाम पाक में अल्फाज मौजूद हैं। तर्जुमा: और अगर तुझ पर अल्लाह का फजल और इसकी रहमत ना होती तो इनमें से एक ग्रोह ने तुम्हें गलत फहमी में मुब्तला करने का फैसला कर ही लिया था। हालांकि वो अपने सिवा किसी को गलत फहमी में मुब्तला नहीं कर सकते और वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे। और अल्लाह ने तुझ पर किताब और हिकमत नाजिल की है और तुझे वो बातें सिखाई हैं जो तू ना जानता था, और अल्लाह का तुझ पर बहुत बड़ा फजल है। क्या जी इल्म व हिकमत और दीन व दानाई का दर्जा और इल्म वालों का रुतबा इस्लाम में किस कदर बुलंद है, इसका अंदाज़ा कलाम पाक की मुदरजब ज़ैल आयात से होता है।
اللہ جس سے چاہتا ہے عقل اور دانائی کی باتیں مرمت فرماتا ہے، اور جسے اللہ عقل اور دانائی کی باتیں بخشتا ہے اسے بہت بڑی نعمت عطا کرتا ہے۔ علم کے ذریعے یہ آدمی ایمان و یقین کی دنیا آباد کرتا ہے، بھٹکے ہوئے لوگوں کو سیدھا راستہ دکھاتا ہے، بروں کو اچھا بناتا ہے، دشمن کو دوست بناتا ہے، بیگانوں کو اپنا بناتا ہے، اور دنیا میں امن و امان کی فضا پیدا کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حاملین علم کی قرآن و حدیث میں بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے اور اسے دینوی و اخروی بشارتوں سے نوازا گیا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اور جنہیں علم عطا ہوا، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے گا، اور جو عمل تم کرتے ہو اس سے اللہ باخبر ہے۔ دوسرے مقام پر فرمایا، اے نبی کہہ دیجئے، کیا علم رکھنے والے عالم اور علم نہ رکھنے والے جاہل برابر ہو سکتے ہیں؟ نصیحت تو وہی حاصل کرتے ہیں جو عقل والے ہیں۔ آگے ایک اور ترجمہ ہے جی، کہہ دیجئے کیا برابر ہو سکتے ہیں اندھے جاہل اور دیکھنے والے عالم، یا کہیں برابر ہو سکتا ہے اندھیرا اور اجالا؟ اس طرح کی بہت ساری آیاتیں ہیں جن میں عالم اور جاہل کے فرق کو واضح کیا گیا ہے اور ان کے درجات کی تعین کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کو حصول علم کے لیے ابھارا گیا ہے۔ آگے ایک اور ترجمہ ہے جی، طلب علم ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ حضرت ابو امامہ سے مروی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک عالم کی برتری ایک عبادت گزار پر ایسی ہے جیسی میری فضیلت تم میں سے کسی ادنیٰ شخص پر، اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ، اس کے فرشتے اور زمین و آسمان کی عرش ہے، حتیٰ کہ بلوں کی چیونٹیوں اور سمندروں کی مچھلیوں بھی علم سکھانے والوں کے لیے دعا خیر کرتی ہیں۔ ان حدیث کا معنی یہ ہے کہ ہر مسلمان پر دین کے وہ مسائل سیکھنا فرض ہے جو ضروری ہوں، مثلاً عقیدہ، نماز، روزے کے مسائل، یا اس سے مراد یہ ہے کہ جس مسلمان کو کوئی مسئلہ درپیش ہو تو ضروری ہے کہ اس کے بارے میں علماء سے پوچھے، ورنہ طالب علم فرض کفایہ ہے۔ اگر کچھ لوگ اس کو حاصل کر لیں تو باقی افراد عند اللہ ماخذ نہ ہوں گے، اور اگر سبھی علم دین سیکھنا چھوڑ دیں تو سب گنہگار ہوں گے۔ امام بہقی اپنی کتاب المدخل السنن میں کہتے ہیں کہ شاید اس سے مراد یہ ہے کہ وہ علم سیکھنا فرض ہے جس کا جہل کسی بالغ کو درست نہیں، یا وہ علم مراد ہے جس کی ضرورت اس مسلمان کو، مثلا تاجر کو خرید و فروخت کے احکام و مسائل کی، اور حاجی کو جہاد کے احکام و مسائل کی، یا یہ کہ ہر مسلمان پر علم حاصل کرنا فرض عین ہے، مگر جب کچھ لوگ جن کے علم سے سب کو کفایت ہو تحصیل علم میں مشغول ہو تو، یا باقی لوگ ترک طلب کے سبب ماخذ نہ ہوں گے۔ پھر ابن مبارک کا یہ قول نقل کیا کہ ان سے اس حدیث کی تفسیر کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ جب کسی مسلمان کو کسی مسئلے کی ضرورت پڑے تو کسی عالم سے پوچھ لینا ضروری ہے تاکہ اس کا علم حاصل ہو، اور اس کی طرف اشارہ ہو۔ معلوم ہوا کہ اسلام یا قرآن ہمیں تعلیم حاصل کرنے سے نہیں روکتا، بلکہ تعلیم کو ہمارے لیے فرض قرار دیتا ہے۔ وہ تعلیم کے ذریعے ہمیں صحیح معنوں میں اشرف المخلوقات کے درجے پر پہنچانا چاہتا ہے۔ وہ کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حقیقی علم ثابت کرتا ہے، اور اسے بنی نوع انسان کی حقیقی صلاح و فلاح اور کامیابی و بہبودی کا ضامن بناتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ قرآن حکیم علم ہے اور دوسرے تمام علوم فنون معلومات کے درجے میں ہیں۔ تمام معلومات کو لوگ اپنی اپنی استعداد کے مطابق حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ ان سب کے اصول حضرت آدم علیہ السلام کی خمیر میں ودیت کر دیے گئے ہیں، جیسا کہ کلام پاک کی اس آیات سے معلوم ہوتا ہے، اور آدم کو اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں بتا دیں۔ اس سلسلے میں کثرت سے حدیث بھی وارد ہوئی ہیں جن میں اہل علم کی ستائش کی گئی ہے اور ان نے انسان کا سب سے اچھا آدمی قرار دے دیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ ایک دن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجرے سے باہر تشریف لائے اور مسجد نبوی میں داخل ہوئے۔ وہاں 2 حلقے لگے ہوئے تھے، ایک حلقہ قرآن کی تلاوت کر رہا تھا اور اللہ سے دعا کر رہا تھا، دوسرا تعلیم و تعلم کا کام انجام دے رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دونوں بھلائی پر ہیں، یہ حلقہ قرآن پڑھ رہا ہے اور اللہ سے دعا کر رہا ہے، اللہ چاہے تو اس کی دعا قبول فرمائے یا نہ فرمائے۔ دوسرا حلقہ تعلیم و تعلم میں مشغول ہے، یہ زیادہ بہتر ہے، اور میں تو معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہیں بیٹھ کے اہل علم کا صرف یہی مقام و مرتبہ نہیں ہے کہ انہیں دنیا کی تمام چیزوں پر فضیلت دی گئی ہے اور اس کا کام میں جب تک مصروف ہے اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوق ان کے لیے دعا کرتی رہتی ہے، بلکہ ان کا
مقام و مرتبہ یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء کا وارث اور جانشین قرار دے دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی حصول علم کی حد سے راستہ طے کرے تو اللہ اس کے سبب اس جنت کی ایک راہ چلاتا ہے۔ فرشتے طالب علم کی خوشی کے لیے اپنے پر بچھا دیتے ہیں، اور یقیناً عالم کے آسمان اور زمین کی تمام چیزیں مغفرت طلب کرتی ہیں، یہاں تک کہ وہ مچھلیاں بھی پانی میں ہیں۔ عابد پر عالم کو ایسی فضیلت حاصل ہے جیسی چاند کو تمام تاروں پر۔ بلا شبہ علماء ہی پیغمبروں کے وارث ہیں۔ پیغمبروں کے نے ترکے میں نہ دینار چھوڑے ہیں اور نہ درہم، انہوں نے صرف علم کی اپنے ترکے میں چھوڑا ہے، پس جس کو کسی نے علم حاصل کیا اس نے اس کا کامل پایا۔ تو یہ تھی جی آج کی میری ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔